अल्लाह ने इस आयत में अपना कानून बयान करना है और वो आम फहम जबान में अगर मैं कहूं तो वो कानून ये है कि किसी कौम का हाल हमेशा एक सा ही हो सकता है। हालात बदलते बदलते जाने वाले नहीं जाने वाला नहीं बढ़िया। जैसे कोई इंसान दुनिया में बड़ी तरह मेरे जाने की बात हमेशा कोई बड़ा जाना कभी खुशी कभी रंग कभी कामयाबी कभी नाकामी कभी तंदुरुस्ती और कभी बीमारी। ठीक उसी तरह दुनिया की कोई कौम हमेशा उरूज की हालत में नहीं रहती, कभी उरूज कभी गलबा कभी महकूमियत और मजलूमियत। और ये जो उरूज या सवाल होता है कौमों का ये भी अल्लाह तआला के अतल नाकाबिले तब्दील बनाए हुए सिस्टम के मुताबिक होता है, उसके नतीजे में होता है। किसी कौम को रोज कब होता है इसके भी जवाबित इसके भी उसूल है। ये मुमकिन नहीं है कि किसी कौम में किरदार को पेश किया हुआ हो वो जो अरूज तक पहुंचाए जो कौम को सरबुलंद करे कौम को इज्जत दे गलबा दे असबाब तो ये सब हो और इसके बावजूद कौम गरी नुकसान हो पस्त और महकूम हो ये कोई इसी तरह अगर किसी कौम के अंदर जो असबाब जमा है वो तो है जवान के जिल्लत की महकूमियत की मगलूमियत की शिकस्तगी और मस्बाई के और उसको अरूज मिल जाने के नामों के जमाना था कि उम्मत मुस्लिमा उन दुनिया की सबसे ताकतवर कौन थी छाई हुई थी इज्जत उसके पास हुकूमत इंतजार उसके पास दौलत उसके पास दबदबा उसका और उसका सिक्का चलता था दुनिया लोग उसकी नकल करते थे कपड़ों में लिबास में अपने मकान के डिजाइन में। मैं इन चीजों की नजर नहीं कर सकता वक्त की कमी क्यों है वरना दुनिया में जो लिबास चले इस्लाम के दौर से पहले क्या लिबास थे और इस्लाम जब फैला तो दुनिया की कौमों ने लिबास बदले दुनिया की कौमों ने जुबानें बदली। मिस्र हरगिज अरबी मुल्क नहीं था यूनिस बिल्कुल अरबी मुल्क नहीं था मराकेश अरबी मुल्क नहीं था लीबिया अरबी मुल्क नहीं था सूडान अरबी मुल्क नहीं था ये शुमाली अफ्रीका के मुमालिक लेकिन आज उस पुरानी जबान का जानने वाला शायद ही इन मुल्कों में कोई मिले तुम्हारे नजर की विमान नजर की इसलिए कि सर्वलंग कौम की नकल करना ये इंसान की नजर है
نقل کرتی ہیں ان قوموں کی جن کے پاس طاقت ہو رہی ہے. الناس علی دین ملوکہم. رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانوں کی صفت کو مختصر سے جملے میں ارشاد فرمایا فرمایا کہ عام انسان جو ہوتے ہیں وہ حکمرانوں کے پیچھے چلتے ہیں. مسلمانوں کے بارے میں یہ بات پہلے سے بتا دی گئی تھی بہت صاف لفظوں میں کہ ایک زمانے تک تم دنیا میں بہت محفوظ بھی رہو گے اور غالب بھی رہو گے، لیکن اس کے بعد تم بدلو گے، تم بگڑو گے، تو اس کے بعد وہ حکومت، وہ عزت، وہ اقتدار، وہ غلبہ اللہ کے حکم سے تم سے چھین لیا جائے. اور تم سسپینڈ کر دیے جاؤ گے. آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں لفظ ڈسمس بھی بول رہا ہوں، یہ نہیں کہا گیا کہ مسلمان ڈسمس کر دیے جائیں. ڈسمسل اور سسپینشن میں ایک فرق ہوتا ہے. ڈسمسل کا مطلب ہمیشہ کے لیے برخاست، کبھی تمہاری واپسی نہیں ہو. سسپینشن کا مطلب سرجن مقصد کے لیے تم کو معطل کیا جائے گا، جب معطلی کے اسباب تم دور کر دو گے تو تم کو پھر واپس لے لیا جائے گا. تم ڈیوٹی جوائن کر لو گے، تمہیں کوئی ہوئی عزت مل جائے گی، تمہیں رنگا مل جائے گا. مگر اس کی ایک شرط ہے، جن اسباب کی بنا پر تم کو پہلے غلبہ ملا تھا وہ غلبہ، وہ اسباب تم پھر سے حاصل کرو. ان اسباب کی بنا پر تم سے وہ غلبہ چھنا، ان اسباب سے تم پھر توبہ کرو. تم اپنے کو پہلے بچو، دنیا کے حالات کو اللہ دیتا ہے وہ میرے حکمت میں بچو. ہم کیا کر رہے ہیں؟ جو کام ہمارے اختیار میں ہے، ہمارا ہے، وہ ہم کرتے ہیں. جو اللہ کا کام ہے وہ ہم خود کرنے کی کوشش کرتے ہیں. حالات کا بدلنا یہ اللہ کا کام ہے، اور اعمال کا بدلنا ہمارا کام ہے. اعمال بدلتے ہی حالات کے بدلنے کی تمنا کرتے ہیں. مطلب کہ آمان جب میں بول رہا ہوں تو مجھے دو چار منٹ اس کی تشریح بھی کرنی چاہیے، اس لیے کہ میں جب آمان بول رہا ہوں تو آپ کا ذہن جا رہا ہوگا نماز کی طرف، قرآن کی طرف، تیسرے چار مہینے کی طرف، تو میں یہ اسی طرف جا رہا ہوں. جب آمان صالحہ بولتے تو بتاؤ کیا ذہن کر رہا ہے؟ ماما بولتا لکھنؤ میں تو یہی ذہن میں آتا ہے، میں کنفرم کرنا چاہتا ہوں تو اورنگ آباد میں بھی یہی آتا ہے کہ یہاں آتے آتے ہمارے بدل تو نہیں جاتے. اور یہی ہماری غلط فہمی ہے جس میں ہم اٹکے ہوئے. آمان سے مراد صرف نماز ہوگا، یعنی آپ باہر بھی چھوڑ دو نماز پڑھتے رہو، یہ مکمل آمان نہیں. آپ تقامت چھوڑ دو چاہے بھی پڑھتے رہو، یہ مکمل آمان نہیں. آپ لمبا کرتا اور اپنی گاڑی اختیار کر لو لیکن بیواؤں یتیموں کی فکر چھوڑ دو، یہ آمان نہیں. تم آپس میں لڑو اور ہر سال حج عمرے بھی کرو، یہ آمان نہیں. تم میں اجتماعیت اور بہتر نہ ہو اور تم روزانہ 40 رکعت نفل پڑھو، ہر رکعت میں ایک پارا پڑھو، تب بھی ہمارے سامنے آنے. تم اگر روز ایک قرآن ختم کرو مگر اپنے ماں باپ کی مہربانی
صالحہ نہیں، تو قوم کی مضبوطی کے اسباب پر اپنی جان مال وقت صلاحیت نہ لگاؤ اور خوب خیرات کرو، یہ بھی اعمال نہیں. ہاتھی کے تم کو ہاتھی نہیں کہا جائے گا، ہاتھی کے تم کہا جائے گا، ہاتھی کے کان کو ہاتھی نہیں کہا جائے گا، کان کہا جائے گا. اندھوں کی بستی میں ہاتھی پہنچ گیا، میں اورنگ آباد کا نام نہیں لے رہا ہوں، اندھوں کی بستی میں ہاتھی پہنچ گیا. اب اندھوں نے کہا کہ ہم بتاتے ہیں ہاتھی کیسا ہے، اب اندھے بارہ باہر نکلے اور اب تک کٹورا تو کسی کے ہاتھ میں ہاتھی کا کان آ گیا. اس نے نمبر پر کھڑے ہو کر کہا، بزرگوں بھائیوں، میں ہاتھی کو سمجھ کے ہاتھی کیسا ہوتا ہے، ہاتھی بنچے کی طرح ہوتا ہے. تو بقیہ گیارہ اندھوں نے کہا چن، اب دوسرا اندھا گیا اور اس نے کٹورا تو اس کے ہاتھ میں ہاتھی کی سون آ گئی. تو اس نے کہا میں سمجھتا ہوں ہاتھی کیسا ہوتا ہے، ہاتھی تو اصل میں ڈھال کی طرح ہوتا ہے جس پر میری ویل چیئر آئی. آپ سب ہمیں اس کے اوپر، میں بارہ اندھوں میں تذکرہ کر رہا ہوں، یہ بارہ ہزار اندھوں میں تذکرہ میں نہیں کر رہا ہوں. آپ اگر خود سمجھ رہے ہو کہ آپ کے لیے میں مجھے تو بارہ یہاں سے تین تاریخ واپس جانا ہے. کیا ہم سب ان اندھوں کی طرح نہیں ہیں؟ ہم نے کسی نے گاڑی میں لے لیا اور کاغذ اسلام، کسی نے ٹوپی اور کرتے بجانے میں لے لیا اور کاغذ اسلام، کسی نے ٹیسٹ اور تلے اور چار مہینے میں لے لیا اور کاغذ اسلام، کسی نے نماز کو لے لیا اور کاغذ اسلام. کیا کرنی یار، مطلب یہ رہا میں اتروں کے بےکار پر کرنا. اسلام ان سب کے مجمع جناب ہے، اور ابھی میں نے بہت سی چیزوں کا تذکرہ وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں کیا. قوموں کے حالات جو بدلتے ہیں وہ اس کے کچھ اسباب ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر وہ اسباب دنیا میں کوئی کافی اور مرشد قوم اختیار کر لے تو اس قوم کو بھی رتبے اور بلندی سے کوئی روک نہیں سکتا، کسی کی بدعا نہیں روک سکتی. یہ بات بالکل مسلمانوں کے ذہن میں نہیں ہے. عقیدے، ایمان اور کفر کا، شرک کا، توحید کا جو بدلہ ملے گا وہ آخرت میں. یہاں اگر کوئی کافر اور مشرک قوم دنیا میں طاقت، رنگے، اقتدار، عزت کے اسباب مل جا سکتی ہے، اس قوم کا ایک نصب العین ہوتا ہے، اس قوم کا ایک اجتماعی مقصد ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ اپنی مال خرچ کرتے ہیں، اس کے لیے وہ اپنی جان لگاتے ہیں، اس کے لیے وہ اپنا وقت لگاتے ہیں، اس کے لیے وہ اپنی صلاحیتیں خرچ کرتے ہیں. تو ہزار کافر مشرک قوم دنیا میں ان کو مضبوط اور غالب ہونے سے میری اور آپ کی بدعائیں نہیں ہوتی. اس قانون خداوندی کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم مسلمانوں کی جو تمنا ہے وہ تو یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان چائے کی تیاری میں نیم اور کریلے کا جوس ڈالے تب بھی وہ چائے میٹھی ہو جائے، اور اگر کوئی کافر اور مشرک اگر چائے کی تیاری میں شکر ڈالے تب بھی اس کمبخت کی چائے کڑوی ہو جائے. یہ ہماری تمنا ہے، بتاؤ یہ ہے کہ تمنا کے اللہ ہمارے آپ کی تمناؤں کے مطابق کچھ نہ چلائے گا. نہیں سبھی ہماری کو والا بھی ہماری کی آگے کتاب میاں تمہاری تمناؤں پر میں فیصلے نہیں کروں گا، اور اہل کتاب کی تمناؤں پر بھی فیصلے نہیں کروں گا. جو غلط کرے گا اس کو اس کی سزا ملے گی. ایک
تلك الاجلاس مقابلها بين الناس. قوموں کی تاریخ برات میں اس لیے بیان کی سبق لینے کے لیے، معلومات پڑھانے کے لیے نہیں، مزہ لینے کے لیے نہیں، ٹائم پاس کرنے کے لیے نہیں. دوسری آیت میں نے پڑھی، وائی سکھو فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكة. اللہ کے راستے میں مال کو خوب خرچ کرو، مال کو خرچ کرو. ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكة، اور اپنے آپ کو خود اپنے ہاتھ سے ہلاک مت کرو. سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی جن کی عمر صحابہ کرام میں بہت لمبی ہوئی، وہ کہا کرتے تھے کہ ہم اپنے زمانے میں لوگوں کو دیکھ لیں تو بنا ترکو کی آئندگی کو بھی لگتا ہے لکا، اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاک مت کرو. اس کا مطلب لوگ یہ نکال رہے ہیں کہ دادا دین پر خرچ مت کرو، ہلاک ہو جاؤ گے، اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے ہلاک مت کرو، زیادہ قربانیاں مت دو، جان مال کو اپنے بیوی بچوں ٹھان بانٹ کر لگاؤ بولے تم ہلاک ہو جاؤ گے. حضرت کوئی ممسائی فرماتے ہم نے اپنے زمانے میں اس آیت کو اتنا غلط سمجھتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور وہ یہ کہتے تھے کہ یہ آیت تو ہم سے پوچھو، یہ ہمارے بارے میں نازل ہوئی ہے، ہم جانتے ہیں کہ یہ کب اتری. ہوا یہ تھا کہ جب خیبر کا مال غنیمت آ گیا اور مدینے کے اندر خوشحالی آ گئی تو ہم میں سے کچھ لوگوں نے، حضرت مجلوس کہتے ہیں ہم میں سے کچھ لوگوں نے یہ سوچا کہ بھائی اب تو مکے کے 13 سال اور یہاں سے اتنے سال 9 سال کم سے کم 22 سال ہو گئے، ہم نے اپنے دربار کو نہیں دیکھا، باغات کو نہیں دیکھا، کاروبار کو نہیں دیکھا، اب تھوڑا سا ہم ادھر بھی دھیان دے دیں. تب اللہ نے ہم کو جانچ پلائی دیا ہے گزار کر، خبردار دین کے لیے قربانیاں، قوم کی مضبوطی کے لیے قربانیاں دینے سے پیچھے مت ہٹنا، ورنہ ہر آپ بتائیں زمانے کے مسلمان 2-4 سے ہی وہ بھی اگر تھوڑا غلط سمجھنے لگے تھے، اور میں تو سمجھتا ہوں اچھا ہوا کہ وہ غلط سمجھنے لگے تھے. اگر وہ غلط نہ سمجھتے تو سیدنا ابو ایوب انصاری کے ذریعے سے ہمیں آیت کا صحیح مطلب آج معلوم نہ ہو. اگر اس زمانے کے 2-4 لوگ غلط سمجھنے لگے تھے تو آج کیا ہے؟ سب سے کم قوم کی مضبوطی کے لیے مال کو خرچ کرنے والی قوم، خدا کرے کہ نہ یہ بات غلط ہو، لیکن میں ابھی تک 40 سال بغاثرات کے تجربے کے بات کہہ رہا ہوں، سب سے قوم کم خرچ کرنے والی قوم اگر کوئی ہے تو وہ ہے جس کا نام مسلمان. آپ آئے دن کیا نہیں دیکھتے اپنے ملک میں کہ سیاسی پارٹیوں کے لیڈران کہیں آتے ہیں تو اس علاقے کے لوگ ان کو سونے کا تاج پہناتے ہیں، ان کو کروڑوں روپے کی تھیلی دیتے ہیں، ان کو اس بات کے اعتراف دلاتے ہیں کہ آپ اپنی تحریر چلائیے، کسی بات کی فکر نہ کیجیے گا، ہم اپنا پیٹ کاٹ کر آپ کا کاروبار کریں گے. یہ وہ قوم ہیں جن کو آپ کافر المشرک کہتے ہیں اور غلط نہیں کہتے، لیکن وہ مال خرچ کرتے ہیں، اور ہم اپنے قائدین کو ایک ایک پیسے کے لیے خون کے آنسو بہانے پر مجبور کر اس کے بعد سمجھنا کرتے ہیں کہ ہمارے حالات بہتر نہیں. موہن کرم چند داس گاندھی جن کو لوگ مہاتما گاندھی کہتے ہیں، وہ جب ساؤتھ افریقہ سے اپنی وکالت کی پریکٹس چھوڑ کر آئے تو ان کے پاس ایک برلا، جو برلا کمپنی کے مالک بانی تھے، برلا جو بہت بڑے تاجر تھے، آج تو دوسرے لوگوں کا نام آتا ہے، ہم جو ہمارے لوگ وہ تو آپ شاید سمجھ جائیں جن لوگوں کا نام آتا ہے، جن لوگوں کے ساتھ
میں تو ان چاروں کا نام درجے پہ لینا مناسب نہیں سمجھتا. ہو سکتا ہے یہاں کوئی موقع دار فتویٰ نے اس نام کے بعد تو گرو دوبارہ چلنا ہی پڑے گا. اگر وہ دل نہیں تو گرو تو ضرور نہیں کرنا پڑے. اس لیے میں نام تو نہیں لیتا, لیکن اب ان دو کی جگہ پہلے بہت دوسرے دو تھے ٹاٹا اور بلا, ان کا نام لینا اب اتنی بری بات تھی. وہ بدھے ہو کے بن گئی وہ برلا کاغی کے پاس آیا جب وہ جنوبی افریقہ سے آئے اپنی وزارت کی پریکٹس چھوڑ کر, اور فوراً برلا اپنے پاس پہنچا اور کاغی سے کہا 1,00,000 روپیہ ہر مہینے میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا, آپ کو کسی چیز کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں. اب بتاؤ غلبہ کس کو ملے گا؟ ان مسلمانوں کو جو اپنا مال شادیوں میں خرچ کرتے ہیں, قومی مضبوطی پر خرچ نہیں کرتے. کس کو غلبہ ملے گا؟ آپ کے قریب کے شہر حیدرآباد میں ابھی چند دن پہلے ایک صاحب نے اپنی بیٹی کی شادی میں 16 کروڑ روپیہ خرچ کیا. 16 کروڑ روپیہ خرچ کیا, اور بیٹی صاحب انہوں نے جو چھوٹی سی مسجد بنائی تھی اس مسجد کے امام کی بیوی کی طبیعت خراب ہوئی, زیادہ خراب ہوئی, تو امام صاحب چھٹی لے کر اپنی بیوی کا علاج کرانے گاؤں گئے اور چھٹی ملی تھی 1 ہفتے کی. آنے میں تھوڑی دیر لگ گئی, 4-5 دن لیٹ ہو گئے. جب وہ واپس آئے تو انہیں سیٹ صاحب نے جنہوں نے اپنی بیٹی کی شادی میں 16 کروڑ روپیہ خرچ کیا تھا, انہیں سیٹ صاحب نے اپنے مسجد کے امام صاحب کی تنخواہ میں سے 4,000 روپے کاٹ دیے. اس قوم کو عزت ملے گی؟ یہ قوم کو جنازہ پڑھتی رہے, عمرے کرتی رہے, نمازیں پڑھتی رہے, لیکن قومی مضبوطی پر مال کو خرچ نہ کرے, عیاشیوں پر دکھاوے پر خرچ کرے. میں صاف لفظوں میں کہنا چاہتا ہوں اور میں میدان کا انسان ہوں, اس ملک میں اگر مال صحیح طور پر خرچ کرنے کا انتظام ہو جائے تو میں سچ کہتا ہوں مختلف سیاسی پارٹیوں کی پالیسی کو ہم کنٹرول کر سکتے. اب تفصیل میں نہیں بیان کر پاؤں, یہ موضوع تفصیل بیان کرنے کا مسجد کے بیان میں نہیں ہے. سارا کھیل اس ملک میں سیاست کا مال کی بنیاد پر چل رہا ہے, 100% مال کی بنیاد پر جھوٹ ہے کہ جو کہتا ہے کہ دھرم کی بنیاد پر چل رہا ہے, جھوٹ ہے جو کہتا ہے کہ ہندوتوا کی بنیاد پر چل رہا ہے. ہر دن میں اندرونی حالات سے اللہ نے شکر بہت واقف ہوں. آج اگر اس ملک کے سرمایہ دار, آج اگر اس ملک کے بڑے بڑے ملینائر اور عام تاجر اگر وہ مالی سپورٹ چھوڑ دیں تو وہ ہندوتوا والے بھی فوراً سے دور بن جائیں. ان کا کوئی عقیدہ نہیں ہے, ان کی کوئی نظریات نہیں ہے, ان کی کوئی آئیڈیولوجی نہیں ہے. میں قسم کر کے کہہ سکتا ہوں یہ پیٹ اور شرمگاہ کے پجاری یا عیاش لوگ ہیں, اور جب ایسا مقابلہ ہو ایسے لوگوں سے تو ان سے تو جنگ جیتنا بہت آسان ہے. کاش آپ میرے اشارے کو سمجھے. اگر عقیدہ مضبوط ہوتا تو صبح ایک پارٹی اور دوپہر ایک پارٹی اور شام کی بھی پارٹی ہوتی. میں نے تو ایک مرتبہ نیتاؤں کے جلسے میں کہا تھا کہ مجھے آپ کی بیویوں سے بہت ہمدردی, اس لیے کہ آپ صبح کو جب نکلتے ہیں اسمبلی کے اجلاس میں شریک ہونے کے لیے تو بیگم سے کہتے ہیں وہ سفید دھوتی پہ پریس کر دینا, میں سفید دھوتی پہن کے جاؤں گا. لیکن دوپہر تک آپ کو لگتا ہے پارٹی بدلنے ہی میں فائدہ ہے تو آپ فون کرتے ہیں بیوی کو کہ نہ آپ ایسا کرنا, لنچ میں میرے لیے نیلی والی دھوتی پریس کر کے بھیج دو, میں نے پارٹی بدل دی. کہاں ہے نظریات, کہاں ہے پالیسی, کہاں ہے عقیدہ؟ اور شام تک کچھ اور گڑبڑ سڑبڑ ہوتی ہے تو پھر وہ فون کرتے ہیں بیٹوں معاف کرنا, اب ذرا وہ جو پینے والی دھوتی ہے وہ جلدی بھیجو, جلدی بھیجو, مجھے بھی پارٹی اسی جوائن کرتی ہے, وہاں پیڑھی دھوتی چلتی ہے. یہ اس ملک کی سیاست کا حال, اس سے آپ گھبرائے ہوئے ہیں. یہ مکائے بازار ہیں, یہ لوگ ان کو کوئی نہیں خرید دے گا.
لیکن آپ ہیں کہ قدم کھائے لیتے ہیں کہ اپنے مال کو قومی مضبوطی پر خرچ نہیں کرتے. انفقوا فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں مال خرچ کرو. جو لوگ جماعتوں میں نکلتے ہیں اللہ بہت مبارک فرمائے, وہ کہتے ہیں ہم تو خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے, تین دن نکالتے ہیں, چار مہینے کے لگاتے. ایک بار قرآنوں کا جوڑ تھا, یہ مرکز میں جانتا ہوں اس لیے یہ مضمون چھیڑ رہا ہوں. حضرت مولانا رضی اللہ بنیادی رحمت اللہ علیہ نے پورے عالم کے قرآنوں کے سامنے ایسی زبردست بات کی کہ میں حیران رہ گیا. اور ایسا اس بات کے لیے تھا کہ تم جو سمجھتے ہو کہ چھ چار مہینے میں جو تم اپنے پیسے سے سفر کرتے ہو یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے. ارے بابا وہ تم کو اپنے ہی دار پر خرچ کرتے ہیں, اپنا صابن, اپنا تیل, اپنا ٹکٹ, اپنا ویزا, اپنا پاسپورٹ, سب کچھ اچھے پر خرچ ہوتے ہیں. یہ اللہ کے راستے میں کام, اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا مطلب تو وہ جس سے ظلم کی طاقتیں کمزور ہوں, وہ خرچ کرنا جس سے شرک و کفر کی طاقتیں کمزور ہوں, جس سے اس ملک کے مزدوروں کی مدد ہو, اس ملک کے کسانوں کی مدد ہو, اس ملک سے غربت اور جہالت کا خاتمہ ہو, اس ملک میں مریضوں کے علاج کی سستی سہولیات میسر ہوں, غریبوں کو سستا اور جلدی انصاف ملے, یعنی ظلم پر مبنی پورے سسٹم کی جگہ پر انصاف پر مبنی سسٹم آ جائے, اس پر اپنا مال خرچ کرو, تب کہا جائے گا یہ سبیل اللہ. میں اس وقت اس مختصر وقت میں یہ دو ہی آیتوں کا بس ایک خلاصہ اور اس کے ذمن میں کچھ اشارے ہی دے سکتا ہوں بس. لیکن ہماری ایک بیماری ہے جس کو میں چھیڑے بغیر نہیں اٹھوں گا, دو تین منٹ پہلے زیادہ رہتا ہے امام صاحب کو بعد میں راضی کر لیں. ہماری محبتوں کا تقاضا یہ ہے کہ حضرت سے مسافت ہے, چاہے حضرت کا انتقال کو مرا ہے, یہ محبت لا خل حضرت حضرت چھوڑے حضرت نہ ہوئے حضرت اسود ہونے حضرت نہیں چھپائے تو آتے ہوئے کئی نمبر چھوڑ. یہ کیا تماشا ہے کہ عقل جب بڑھ رہی تھی تو آپ لوگ کہاں تھے؟ سو گئی تھی کہ محمد صحابہ نے ایک بار زندگی میں اللہ کے رسول سے اس طرح مطالعہ کیا؟ ایک بار مال خرچ کرو گے نہیں. جس سے محبت کا اظہار کر رہے ہو وہ کیا کہہ رہا ہے کسی بھی اس کی سال سے وہ سنو گے نہیں, اس پر عمل نہیں کرو گے, اس سے پوچھنے کے لیے نہیں آؤ گے کہ ہم ظلم کے نظام کو بدلنے کے لیے کیا کریں. ہمیں اس ملک کو ترقی کے راستے پر چلانا ہے, ہمیں اس ملک میں امن انصاف کی کہکشاں سجانی ہے. یہ ملک ہمارا پیارا محبوب ملک ہے, اس کے لیے ہم سے زیادہ کسی نے قربانیاں نہیں دی. کوئی نمک حرامی کرے تو وہ کرے, ہم تو نمک حرام نہیں ہیں, ہم تو نہیں بھولیں گے اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو. ہمیں اس ملک کو عزت کے مقام پر پہنچانا ہے, اس ملک کو غربت سے نکالنا ہے. صرف مسلمانوں کو نہیں, کم سے کم اس ملک کے ایک ایک باشندے کو, ایک ایک کسان کو, ایک ایک مزدور کو, ایک ایک دبے کچھ انسان کو ہمارا فرض ہے یہ. اور ہم یہ اگر نہیں کرتے اور ہم صرف نوازوں کو دین سمجھتے ہیں تو میں اگر اعلان کہتا ہوں ہم جہنم کا ہی دھن کریں. غربت اور جہالت اور ظلم کو دور کرنے کے لیے صرف مسلمانوں پر سے نہیں, اس ملک کی غالی اکثریت مظلوم ہے. اس وقت میں اس کو نہیں ثابت کر پاؤں گا. کل پرسوں حضرات تھے میرے پاس, وہ آئے تھے,
میں نے اس بات کو تفصیل سے بیان کرنے کی کوشش کی تھی. آپ اکیلے مظلوم نہیں ہیں اور آپ 70-75 سال کے مظلوم ہیں. اس ملک میں وہ قومیں ہیں جو 3-4 ہزار سال کے مظلوم ہیں. ان کو جانوروں سے زیادہ زمین بنا کر رکھا گیا ہے لیکن ہمیں کچھ خبر نہیں. خدا کے بندو اپنی عادت بدلو. محبت کے اظہار کا وہ طریقہ اختیار کرو جو صحابہ نے کیا. صحابہ مضافہ نہیں کرتے تھے کیا رائے بندوں نے. کہتے ہیں اللہ کے رسول جو کچھ گھر میں کا جھاڑو لگا کر سر لے آیا ہوں اللہ اور آپ کا نام چھوڑ کر آیا. یہ ہے محبت. مضافہ محبت نہیں ہے. دھکے دینا محبت نہیں ہے. یہ جھوٹ ہے. یہ منافقت ہے. یہ اپنے دل کو جھوٹی تسلی دینا ہے. اپنے مذہبی جذبے کو تسلیم دینے کا ایک شیطانی رابطہ ہے. تم گھر میں کہو گے اپنی بیوی سے آج ہم نے حضرت سے مطابق ہے. پھون کر کہو گے نہیں تھے چن میں ہو گیا ہوگا ہو گیا سچی میں ہو گیا. بچہ اتنا سمجھے گا چاہے دور ہو گیا پاپا اتنا خوش ہو رہے ہیں کیا ٹکٹ گر گیا چکا ہو گیا کیا ہو گیا ہو گیا ہو گیا وہ کہہ رہے کیا ہو گیا تب مسافہ ہو گیا باغر کھانا ہے. کبھی نہیں پوچھا تم نے سے کسی نے آ کر کہ سجاد پچھلے 15-20 سال سے سخت بیماریوں کے عالم میں پورے ملک میں کیا کہنا پھر رہا ہے. کبھی نہیں پوچھا. کبھی جب بیان سن لیے حضرت یوٹیوب پر آپ کے بیان آتے ہیں سنتے رہتے ہیں. میں غالب کی غلط سناتا ہوں. آپ مجھے دانت دے رہے ہیں. میں شائن ہوں. میں اپنی جان کھپا رہا ہوں. مجھے میرے ڈاکٹر لکھ کر کہہ رہے ہیں کہ اب ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے. اب ہماری کوئی بات نہیں مانتے. آپ سفر نہیں چھوڑتے. میں ان سے کہتا ہوں میں سفر کیسے چھوڑوں. میرا ملک چل رہا ہے اور میں بستر پہ لیٹا ہوں. شاید بیگٹ والے کوئی انہیں پیش نہیں کر سکتے. آج بڑی ہے تو جانا پڑے گا چاہے خود سارے بیگٹ والے اپنی جان دے. کتنی مرتبہ آپ کو جانے والے حملوں میں سے ایک دو لوگ اسی آگ کی جل بھی جائے. اللہ کے بندوں اس امت پر اس ملک پر رحم کراؤ. اس ملک کو بچانے والا کوئی نہیں ہے جب تک علماء مصطفیٰ کھڑے نہیں ہوں گے اور اپنی جان اور مال نہیں پیش کریں گے اس ملک کو کوئی نہیں بچائے گا. جتنے لوگ ہیں جتنی پارٹیاں ہیں یہ لاش کو اس طرح سدھ نوچ نوچ سے کھاتا ہے اس طرح ہمارے ملک کی لاش کو یہ نوچ نوچ کر کھانے والے سیاسی لیڈر ہیں. کسی کی مجال کسی کی اس مقام تک پہنچنے کی ہمت ہی نہیں ہو سکتی. یہ مقام بلند صرف امت محمدیہ وہاں تک پہنچ سکتی ہے. خدا کے بندو آج بہتر محبت کے اظہار کا طریقہ بدلو. آج تک پوچھو کہ کیا کرنا ہے ہم کس طرح اپنے ملک اور قوم کو مضبوط کرنا ہے تب عملی ترکیبیں بتائی جائیں گی. میں امید کرتا ہوں کہ جو ضروری بات تھی میں نے ٹوٹے پھوٹے لفظوں میں آپ کے سامنے پیش کی. آپ مسافر کے ذریعے اظہار محبت کرنے کی آج دورہ کیجیے. جان اور مال کھپائیے. قربانیاں دیجیے. بات سنیے کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے وہ کس چیز کا مطالبہ کر رہا ہے. ورنہ محبت کے جھوٹے اظہار کا دعویٰ آپ چھوڑ دیجیے. واسطہ دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.